تھکان دور ہو جائے گی. کلام سن کر کہتے ہیں فقیر کو بنتے سب بنتے سے مالے دلی کو پتی سے لگا دے نے بلے یا بلے نے بلے بگا دے نے بلے بگا مت دے مت بگا دے نے بلے بن بارے سے بستی سگا دے نے بلے کو اپن دے اپن دے گا دے نے بلے تو مت دے مت بگا نے بلے تو میں نے بلے نہ بدل والے بلے تیرا کاج سب کے سیرا نے بلے جب آج میں آج بہت آج نے بلے آج بہت ایک تو تکے کا نے بلے تیرا دے منے را تیرا دے منے را تیرا دے منے را تیرا دے منے را سیرات منیرا لکم والے والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد کس کے کس کے آپ تو مل کر بولے محمد ہمارے بارش کر رہے ہیں
اللہ اور دے بار بار آتے ہیں جا کر پوچھو کہ بار بار کیوں جاتے ہیں ان کا دل یہی کہے گا محمد ہمارا شان ملنا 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 مل
میری سانس بھی لگی آتی عجیب لوگ ہیں کہتے ہیں علی کو چھوڑ دے دنیا علی کو چھوڑ دے دنیا علی کا کچھ جاتا نہیں کدھر سے آواز کیوں زیادہ آ رہی ہے؟ کم لوگ ہیں پھر بھی کتنی زیادہ آواز آ رہی ہے؟ کیونکہ یہاں سب موبائل میں بیزی ہیں ویڈیو بنانے میں، تو کہاں سے آواز نکالیں گے؟ اور یہ سارے لوگ جس کام کے لیے آئے وہی کام کر رہے ہیں، آپ لوگ ایکسٹرا کام بھی کر رہے ہیں. یہ اتنے سارا کیمرہ لگا ہوا ہے، کل یوٹیوب میں آپ کو مل ہی جائے گا یہ ویڈیو. ویسے بھی آپ کی طرف تو ویڈیو گھومتا بھی نہیں ہے کیمرہ. ہم چار یار والے، چار کا نشان بنا کر کہیں گے زندہ باد. اب چار یار اونچی آواز سے بولو نا حق چار یار، چار یار حق چار یار، حق چار یار، چار یار حق چار یار، چار یار ہوگا
علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے قبر اکھاڑ دیتا ہے